آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے ہوم میڈ بیسٹ اینٹی ایجنگ کریم لے کر آئے ہیں۔ اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کر، یہ ایک بہترین رنکل ریموونگ کریم ہے جسے آپ بآسانی گھر پر استعمال کر بنا سکتے ہیں اور اس سے بآسانی آپ جھریوں کو دو دن میں ختم کر سکتے ہیں۔ ناظرین صرف اور صرف دو دن میں اس سے آپ کی جھریوں کو ختم کر سکتے ہیں، چہرے کی جھریوں سے نجات پا سکتے ہیں اور چہرے کی جھریوں کے لیے یہ بہت ہی بہترین ہے۔ اس کریم کو بنانے کے لیے آپ کو کوئی خاص محنت درکار نہیں ہے، کوئی خاص وقت درکار نہیں ہے، اسے آپ بآسانی جلد سے جلد بنا سکتے ہیں۔ ناظرین اس کو اگر آپ بنا کر استعمال کریں تو آپ چہرے کی جھریاں جو ہیں ان سے آپ بہت جلد نجات پا لیں گے اور چہرے کی جھریاں جو ہیں وہ جلد سے جلد ختم ہو جائیں گی۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ریمیڈی کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے، کیسے بنانا ہے اور کب بنانا ہے۔ ناظرین آپ اسے کسی بھی وقت بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں جو اجزاء چاہیے ہمیں وہ، ایک تو لیمو چاہیے، دو لیمو لیں گے ہم مناسب سائز کے، میدا لیں گے ہم دو چمچ اور دودھ ایک چمچ۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پاس ابھی لیمو ہے، لیمو کا ہم رس نکال لیتے ہیں۔ یہ ہم نے لیمو کا رس پہلے ہی دو لیمو کا رس نکال کے رکھا ہوا تھا۔ تو اب ہم ناظرین اس میں، فرینڈز اب ہم اس میں ایک چمچ دودھ ایڈ کرتے ہیں۔ Created with free version for non-commercial use. اور ساتھ ہی ہم میدا ایڈ کر دیتے ہیں۔ تھوڑا سا اور ایڈ کر دیتے ہیں۔ اب ناظرین ہم اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ آرام آرام سے اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیں تاکہ یہ صحیح طریقے سے اچھے طرح مکس ہو جائے۔ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ اسے ہم نے اچھے طریقے سے مکس کر لیا ہے، یہ بالکل اچھی طرح مکس ہو گئی ہے۔ تو اب ہم آپ کو یہ دکھا بھی دیتے ہیں، کلوز کر کے آپ دیکھ، ناظرین یہ دیکھیں بالکل یہ بہترین طریقے سے مکس ہو گئی ہے اور کریم ہماری ریڈی ہے۔ سیم آپ نے اسی طریقے سے بنانا ہے۔ اس کو میں ذرا آپ کو مزید واضح کر دوں، یہاں ذرا یہاں دکھا کر۔ ناظرین اب آپ نے نظر آ گئی ہوگی آپ کو کہ یہ بالکل ریڈی ہے اور بالکل یہ بہت ہی زبردست لک دے رہی ہے، بہت ہی زبردست کلر ہے اس کا۔ ناظرین آپ نے اسے اسی طریقے سے بنانا ہے اور بنانے کے بعد آپ نے اسے استعمال کرنا ہے چہرے پر، آپ چہرے اور گردن پر لگا دیں۔ خاص طور پر اگر آپ کے ماتھے پر جھریاں ہیں یا گالوں پر یا ہونٹوں کے گرد جہاں بھی جھریاں ہیں آپ نے اسے لگا دینا ہے اور 15 منٹ آپ اس کریم کو چہرے پر لگا رہنے دیں۔ یعنی آپ نے جب کریم بنائی ہے اس وقت آپ اسے لگائیں اور 15 منٹ لگا رہنے دیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ اسے اپنے چہرے پر لگا رہے ہیں یا گردن پر تو آرام آرام سے لگائیں اور یہ لگانے سے پہلے اپنے چہرے کو دھو لیں۔ Created with free version for non-commercial use. اس کے بعد آپ 15 منٹ اس کریم کو اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں، اس کریم کو 15 منٹ آپ اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ نیم گرم یا تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو سکتے ہیں۔ طریقہ استعمال ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ دو لیمو کا رس لیں گے، ایک
دو چمچ ہم لیں گے میدہ اور ایک چمچ دودھ لیں گے ہم، انہیں اچھی طریقے سے مکس کریں گے اور چہرے پر لگا لیں گے، یہ کریم ریڈی ہو جائے گی۔ ضرور اس کو آزمائیے گا، اس سے صرف اور صرف 2 دن میں انشاءاللہ تعالی آپ کے چہرے کی جو جھریاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ یہ بہترین ریمیڈی ہے، اس کو ضرور آزمائیے گا ناظرین۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ